कुले आहनची, आहन कहते हैं लोहे को, आहनची कुले आहनची यानी लोहे का, ची माने का। ये पुल किसी दौर में लोहे का हुआ करता था, लेकिन अब तो बहरहाल ये ईंट पत्थर का है। बहरहाल ये वो पत्थर है कि जब इमाम सॉरी ये वो पुल है जब इमाम का ज़हूर होगा, ठीक है, तो इमाम जब यहाँ आएंगे, जो उलमा जिन्होंने दीन का फसाद पैदा किया होगा, वो नोहा खान, वो मनकबत खान, वो मौलवी, वो जाकिर जिसने दीन में फसाद पैदा किया होगा, उन 70,000 उलमा जाकिरीन की गर्दनें काटेंगे मौला और इसके अंदर डालेंगे, और ये नहर जो है खून से पुर हो जाएगी। सलावात पढ़े हर त्योहार के पीछे एक राज होता है। मेरा मकसद आपको यूँ घुमाना नहीं था, लेकिन मेरा मकसद ये था कि मैं आपको चीज़ें बताऊं, ज़िंदगी भर याद रहेगा। ये है पुले आंची इमाम के, जब इमाम आएंगे तो जो 70,000 जो 70,000 उलमा, वो वाले मैं फिर कह रहा हूँ, कभी आप मेरी बात को गलत समझे। उलमा हमारे सर का ताज है, जो दीन में फसाद पैदा करेंगे, चाहे वो सुन्नी शिया कोई भी हो, जो जाकिरीन दीन में फसाद पैदा करेंगे, इमाम के दीन को आप तक सही नहीं पहुँचाएंगे, उनकी गर्दनें यहाँ पर कटेंगी। यही पुली आंची इमाम यहाँ आएंगे। सलावत पढ़े, फिर दूसरी बात बताता हूँ। सलावत पढ़े। पूरी कायनात में जब आग लगी हुई होगी, रोज़े महशर होगा, तो इस कायनात में सिर्फ एक जगह होगी जहाँ पे हुक्म है इमाम का, वहाँ भाग कर जाओ, वो अमान की जगह है, उसको कहते हैं कुम। क्या कहते हैं? कुम। और आप कुम में खड़े हैं, खुदा आपको रोज़े महशर भी कुम में आपको परवरदिगार यहाँ लेकर आए। ठीक है, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, जरा बुलंद सलावत पढ़े। ठीक है, इस पूरे कायनात में ये वाहिद हरम है जहाँ पे हर मासूम आपको मिलेगा। जिस शख्स ने बीबी मासूम कुम की ज़ियारत की, उसने इमाम अली से लेकर 12वें इमाम तक की ज़ियारत की। ठीक है, उसने रसूलुल्लाह की ज़ियारत की, उसने बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत की। सलावत आग़ाए मराशी नजफ़ी, और एक नाम शायद ये नाम नया है, आग़ाए मराशी नजफ़ी का कुछ लोगों के लिए पुराना होगा जो करबला गए नजफ़ में, वो हैं। दूसरा अल्लामा हिल्ली का नाम तकरीबन सबने सुना होगा। उन्होंने एक 40 दिन तक जो है मस्जिद सहला, जो मेरे साथ इराक़ गए उन्हें पता है मस्जिद सहला क्या है, वहाँ पे अमाल की है कि शहज़ादी ख्वाब में आके ये बता दीजिए कि आपकी कब्र कहाँ है। शहज़ादी ने आकर सिर्फ एक ही जुमला कहा कि अगर मेरी कब्र की ज़ियारत करनी है, वो एक इसरार है, या अल्लाह जानता है या मेरा बेटा मेहदी जानता है, अगर तुम्हें मेरी कब्र की ज़ियारत करनी है तो जाओ, तुम में मासूमा है, तुम की ज़ियारत करो, तुमने मेरी ज़ियारत की गोया। ठीक है, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। पैसे से हमारे यहाँ मीज़ान पैसा है कि जिसके पास पैसा है वो बड़ा आदमी है, नहीं है वो कम है। यहाँ मीज़ान ये है कि जिसको बीबी मासूमा कुम ने बनाया। आप लोग बहुत बड़े लोग हो, ठीक है ना, बहुत बड़े लोगों बीबी ने बनाया, तो यहाँ से जब ज़ियारत के आए हैं तो अपने लिए भी दुआ कीजिएगा, और उन लोगों के लिए जो अब तक नहीं आए, खुदा उनको भी बीबी मासूमा तुम की ज़ियारत से मनसूब मुशर्रफ फरमाए, गोया कि वो ज़ियारत ऐसे कि जैसे बीबी फातिमा ज़हरा की ज़ियारत की है। ठीक है, आप सबकी सेहत और सलामती के लिए, बीमारों की शिफायाबी के लिए, जो दिल में हाजत आप लेकर आए, खुदा आपकी झोलियों को आबाद रखे, आपकी औलादों को आबाद रखे। बीबी मासूमा उनके सदक़े में वो सारी ज़ियारत और आमाल की कबूलियत के लिए सलावत पढ़े और आगे चले। क्या नाम था इसका?
امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام جب یہاں اس مقام پر آئے تھے تو انہوں نے اپنے ایک صحابی کو پیسے دیے تھے کہ میری طرف سے یہ پیسے ہیں. ائمہ طاہرین کا یہ ایک خاص عمل ہے کہ جب بھی کسی جگہ پر تعمیرات کرواتے ہیں یا کوئی بھی جگہ پہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر یعنی کہ مولا کا ذکر ہو، پروردگار عالم کی کوئی مسجد بنے، کوئی روضہ تعمیر ہو، تو ائمہ طاہرین اس کو ہبہ کرتے ہیں، ہدیہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے کربلا معلیٰ میں لوگ اچھے سے جانتے ہیں، بچپن سے مجالس میں سن رہے ہیں کہ امام عالی مقام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے ہیں تو انہوں نے وہ جاگیر علی اکبر کے نام پہ اپنے بیٹے مولا علی اکبر کے نام پہ زمین خرید اور ہبہ کر دی. ہبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ میں کوئی چیز خرید کے کہتا ہوں کہ آپ جتنے بھی زوار آئیں گے فری آف کاسٹ یہاں پر آ سکتے ہیں، ان سے کوئی پیسے نہیں لے گا. ٹھیک ہے، تو اسی طرح امام علی مقام نے امام حسن عسکری علیہ السلام امام کے والد یعنی امام زمانہ کے والد ٹھیک ہے، انہوں نے پیسے دے کے یہ تعمیر کروائے، اپنے ہاتھ سے باقاعدہ اس کی بنیاد رکھی. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ مثال کے طور پر ایک میرے والد یا آپ کے والد ایک چیز اپنے ہاتھ سے تعمیر کروائیں، اس کی زیادہ آپ کی نظر میں اہمیت ہوگی یا آپ کو خواب میں آ کے کوئی بھی بندہ یہ کہے کہ فلاں جگہ پر ایک مسجد تعمیر کرا دو اس کی؟ تو عقلی دلیل کیا ہے؟ عقل کیا کہتی ہے کہ جس میں میرے باپ نے اپنے ہاتھ سے اینٹ رکھی، بنیاد رکھی، یہ واحد وہ مسجد قم ہے جو امام حسن عسکری نے اپنے ہاتھ سے اس کی بنیاد رکھی. ٹھیک ہے، اور چونکہ مسجد جمکران ایک اب اسٹاپ روزے کی بنا رہا ہوں. صلوات علی محمد و آل محمد. دیکھیں پورے ایران میں، عراق میں آپ کو اس طرح کی قبور نظر آئیں گی. ٹھیک ہے، اب اگر کہیں پہ محمد یا باقر یا کوئی بھی نام لکھا ہوا ہے امام کا، اگر آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ وہ امام کا نام ہے تو آپ گناہ گار ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہی رکھنا ہے اس کو کہ یہ ایک مولا کا کوئی زائر ہے یا مولا یہ علماء بھی ہو سکتے ہیں، شہداء بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ویسے زیادہ تر شہداء اس طرف ہے جہاں تصویریں لگی ہوئی ہیں نا، وہ سب شہداء ہیں. باقی یہ عام لوگ ہیں، کوئی علماء ہیں، کوئی خادمین ہیں، یہ سب یہ شیشے کی جو نظر آ رہی ہے نا کھڑکیاں، یہ سب یہاں پر قبروں کا وہی انداز ہوتا ہے جیسے عراق میں دو تین منزلہ قبر ہوتی ہے نا، یاد ہے آپ کو وادی السلام میں؟ تو یہاں پہ بھی وہی طریقہ کار ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر لانے کا جو مقصد تھا وہ میں بیان کرتا ہوں. صلوات پڑھیں علی محمد و آل محمد. ٹھیک ہے، پیچھے مڑیں گے اس طرف، اس قبر کی طرف آ جائیں، یہ تھوڑا جگہ دیں گے، سب دیں گے. لکھا ہوا ہے آدم بن اسحاق اشعری امی استاد محدثان شیعہ. ٹھیک ہے، شیعوں کے محدثین کے استاد در اثر امام ہادی. امام ہادی جو ہے وہ امام علی نقی کو کہتے ہیں. ذہن میں رکھیے گا جس بچے یا بچی کا نام ہادی ہے، ہادی امام زمانہ کو نہیں کہتے بلکہ امام علی نقی کا لقب ہادی ہے. ہمارے اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ امام زمانہ کو ہادی تو سارے ہیں، امام راہبر ہیں، ہمیں راستہ دکھاتے ہیں، لیکن امام علی نقی کا جو لقب ہے الہادی ہے، علی نقی الہادی. امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو کہ ہمارے جو ہے 10ویں امام ہیں، ان کے دور میں یہ استاد ہیں. یعنی اللہ اکبر، امام کے ہوتے ہوئے بھی امام نے کہا کہ یہ استاد ہیں، اگر تمہیں رجوع کرنا ہے، کوئی مسئلہ درپیش آئے تو آدم بن اسحاق اشعری قمی کے پاس جاؤ. یعنی امام نے یہ بتایا کہ استاد کا کتنا درجہ ہے، کیونکہ علماء
جو ہے ہمارے سر کا تاج ہے، اور ائمہ ہمیں یہ بتانا چاہتے تھے کہ اس کائنات میں ہم وہ ہیں جو اللہ کے گھر سے علم لے کر آئے، ہمیں کسی استاد کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بالکل قرآن کی آیت کے برابر یہ بات ہے کہ جو ائمہ تعلیم من جانب اللہ وہ تعلیمات لے کر آئے یہاں پر، ٹھیک ہے، ان کا کوئی استاد نہیں ہے سوائے اللہ کے، ٹھیک ہے، لیکن وہ اپنے دور میں ایسا کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس نہیں آؤ، یہ استاد ہے، ان کے پاس آؤ، ان سے پوچھو، یہ بتائیں گے تمہیں کیا مسئلہ ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک استاد وہ ہوتا ہے جو من جانب انسان ہوتا ہے، ہم بتاتے ہیں جی فلاں ٹیچر فلاں ٹیچر، ایک وہ علماء وہ استاد کے جس کو امام کہا کہ میرے دور میں میرے پاس نہیں آؤ، اس کے پاس جاؤ، ٹھیک ہے۔ تو ان کی اور مرتبہ بلند ہونے کے لیے ایک دفعہ صلوات پڑھیں گے ٹھیک ہے۔ اب جو بچوں والے کھڑے ہوئے ہیں یہاں پر، اور جو بچے وہاں چھوڑ کر آئے ہیں، اور جن کی اولاد نہیں ہے، پروردگار عالم ان سب کے صدقے میں ان کو اولاد نرینہ اور صالحہ عطا فرمائے۔ ان کی خبر پہ آپ دعا کر کے جائیں گے کہ میرا بچہ بھی ایسا حافظ بنے، ایسا عالم بنے کہ وہ ہم یہ نہ کہ میں علی کا شیعہ ہوں، علی یہ کہ یہ میرا شیعہ ہے۔ دیر از مچ ڈفرنس اس میں کہ مولا یہ کہیں کہ یہ ہمارا شیعہ، یہ ہم کہ میں تو مولا کا بہت بڑا شیعہ ہوں، نو، ان کو مولا نے کہا ہے کہ یہ استاد ہے، یہ ہیں، ان سے پوچھو، ٹھیک ہے۔ اس میں اور یہ کہنے میں فرق ہے کہ فلاں استاد ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کی عظمتوں کے لیے، ان کی بلندی درجات کے لیے، اور جتنے مرحومین مومنین مومنات آپ سب کے گزشتہ دار ہیں، ان سب کی بلندی درجات کے لیے ایک دفعہ صلوات پڑھیں، اینڈ میں ہم فاتحہ پڑھیں گے، واپس آئیں گے۔ بن ادریس عشری امی اصحاب، کا مطلب ہے سے، امام صادق سے لے کر اور امام کاظم اور امام رضا تک 3 اماموں کی اس شخصیت نے زیارت کی۔ اللہ اکبر، کتنی عظیم شخصیت ہوگی، صلوات پڑھ دیں ان کی بلندی درجات۔ اصحاب ائمہ طاہرین کے جو مراتب ہیں، جو مرتبے ہیں، وہ اللہ جانتا ہے، یہ ائمہ طاہرین جانتے ہیں، لیکن ہماری نظر میں جو ہے اصحاب، وہ اصحاب جس کو امام کہیں، اویس قرنی کو رسول اللہ نے کہا، گو کہ اویس قرنی نے رسول اللہ کی زیارت نہیں کی تھی، صرف جب وہ آئے ہیں ان کی ماں کا حکم تھا کہ بس اتنے دن میں واپس آ جانا، رسول اللہ سے ملاقات کی، وہ حسرت لے کے چلے گئے، ٹھیک ہے، لیکن امام نے یعنی نبی پاک نے ان کو کہا کہ وہ میرا صحابی ہے اویس قرنی، انہوں نے زیارت نہیں کی تھی رسول اللہ کی۔ امام علی مقام کے صحابی سلمان فارسی، نیسم تمار، ٹھیک ہے، اسی طرح اللہ اکبر، یہ امام صادق یعنی 7ویں امام سے لے کر 6 امام سے لے کر امام موسیٰ کاظم و امام رضا 8ویں امام تک اس شخص نے 3 اماموں کی زیارت کی ہے، ٹھیک ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اچھا، میرا ایک سوال تھا، جب میں وہاں آ رہا تھا، میں نے آپ کے درمیان میں بینر لگا ہوا ہے، آ جائیں رضا بھائی، آگے آ جائیں۔ برائے خوشنود بی بی معصومہ قم صلوات اللہ علیہ، خواہر امام رضا علیہ السلام، بلند تر نعرہ الصلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ فارسی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 10 شوال، 10 شوال جو ہے شہادت حضرت حمزہ و سید الشہداء و رحلت حضرت عبدالعظیم الحسنی۔ ہم بار بار تہران میں ایک تذکرہ کرتے ہیں، شاہ عبدالعظیم، شاہ عبدالعظیم، شاہ عبدالعظیم حسنی امام حسن کی اولاد میں سے وہ سید ہے کہ جن کے بارے میں جب ہاتھ دیا جاتا تھا کربلا جانے کے لیے، آنکھ دی جاتی تھی، 2 بیٹے ماں کے ساتھ جا رہے ہیں، اس نے کہا ایک بیٹے کو قتل کروا دے، ایک کو لے کے چلی جا، پھر دوسری دفعہ وہ ماں آئی، دوسرا بیٹا اس سے لے لیا، قتل کر دیا امام حسن کی۔ اللہ اکبر، ہم ان جیسے شیعہ اللہ کرے بن جائیں، ہو نہیں سکتے، لیکن وہ دور کے شیعہ الگ تھے۔ تو وہ ان کی زیادتی، جس کے لیے امام حسین نے فرمایا تھا کہ تمہیں اپنے بیٹے دینے کی ضرورت نہیں ہے، یعنی امام کو آپ سے کتنا پیار ہے، انہوں نے کہا تمہیں اپنے ہاتھ دینے کی ضرورت نہیں ہے، تم خراسان میں جاؤ، خراسان میں ہمارے جو ہے جد حضرت یہ شاہ عبدالعظیم الحسنی موجود ہے، تم ان کی زیارت کرو، ان کی زیارت کی تم نے گویا ایسا کیا جیسے مجھ حسین ابن علی کی زیارت کی۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اس میں لکھا ہے کہ ہم تعزیت پیش کرتے ہیں حضرت حمزہ اور حضرت حمزہ، وہاں 3 لوگوں کی قبریں ہیں، حضرت شاہ عبدالعظیم کے ساتھ ایک حمزہ ہے اور ایک اور ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی امام زادے ہیں۔ تو انشاءاللہ جب ہم تہران جائیں گے ان کی زیارت کریں گے، اور یہ بات آپ کو یاد آئے گی، لکھا ہے ہم بحضور امام عصر جو ہے اور مقام معظم رہبری، ہم ان سب کی طرف سے امام کو تعزیت پیش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم بھی سب تعزیت پیش کرتے ہیں ان کی، بی بی معصومہ قوم کو ایک بار اور صلوات پڑھ دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بی بی معصومہ قم جو ہے جب امام رضا علیہ السلام کی زیارت کو جو ہے صحابہ کی طرف سے آ رہی تھی، میں ابھی آپ کو ایک ایسی روایت بتاؤں گا، آپ نے بہت سارے نواں خانوں سے شروع سنا ہوگا، ٹھیک ہے، تو
नोहा खान जो है वो हुज्जत नहीं है हमारे लिए हुज्जत उलमाए कराम है, मराजे उज़्ज़ाम है, ठीक है, मेरी बात से एग्री करेंगे। जो नोहा पढ़ने वाला नोहा, मैं एक नोहा खान पढ़ रहा हूँ, मैं हुज्जत नहीं हूँ आपके लिए। हो सकता है मैं गलत रिवायत पढ़ दूँ, गलत जो है शायर मुझे गलत कलाम लिख के दे दे, उसने इलामी कैफियत है उसने लिख दिया। तो हमारे यहाँ रिवायत पढ़ी जाती है कि जब बीबी आई तो सिया परचम थे और सिया परचम आवेज़ा थे, और उन्हें पता चला कि उनके भाई इमाम रज़ा की मशहद में जो है शहादत हो गई। तो वो जो है सदमों से 3-4 दिन या यूँ कह लें 1-2 महीने जो है वहाँ बैत नूर में रहीं, इबादत भी करते रहीं और बीमार रहीं, और फिर भाई के गम में इस जहाँ से कूच कर गई। नहीं, सलावत पढ़े, मैं रिवायत बताता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। असल रिवायत ये है कि जब बीबी जो है आ रही थी जो है अपने भाई की ज़ियारत के लिए मदीने से चली, तो सावे के मुकाम पे पहुंची। हम लोग सावा कहेंगे, ये सावे कहते हैं, ये हे को नीचे गिरा देते हैं, ठीक है। सावे के मुकाम पहुंचेगी, चूँकि हमारे पास वक्त नहीं है हम सावा जाते, लेकिन सावे के मुकाम पर जो है इनके ऊपर हमला हो गया, इनके कारवान के ऊपर। तो इनके 3 सगे भाई बिल्कुल ऐसे ही थे कि जैसे मौला हसन, इमाम हुसैन और मौला अब्बास, ये 3 सगे भाई, इस तरह इमाम रज़ा के वो 3 भाई और बीबी उनकी बहन। मेरी बात समझ रहे हैं आप? बिल्कुल इसी तरह सगे भाई थे कि जैसे जो है मौला, मैंने कहा कि मौला इमाम हसन और मौला अब्बास, ठीक है, और इमाम हुसैन 3 भाई। तो वो 3 भाई थे, उनको और जैसे ही हमला हुआ वो उसी वक्त उनकी 3 की शहादत हो गई। और चूँकि हमला था तो शहज़ादी भी ज़ख्मी हुई, ठीक ठाक उनकी अमारी ज़ख्मी हुई। तो जब शहज़ादी यहाँ पर आई हैं तो लोग उनकी खुशी में, यहाँ पर क्या होता है जब कोई इमाम या कोई उसकी खुशी आती है तो लोग फूल लेके घूम रहे होते हैं। अल्लाह करे आप कभी खुशी के दिनों में आए तो वो फूल आपको लेके, वो फूल ले लेके आते हैं, कसीदे पढ़ते हैं और ये यहाँ पर कब्र मुबारक पे रखते हैं। तो लोग वो फूल जमा कर रहे थे कि शहज़ादी आ रही। अचानक किसी एक बड़े उरफा आलिम दीन को का पैगाम पहुँचा बीबी का उन तक कि जो है मेरे 3 भाई वहाँ शहीद हो गए और मुझे कुम पहुँचना था, ठीक है। तो उस गम में कि यार शहज़ादी वैसे ही जो है अपने भाई की याद में यहाँ आ रही हैं, तो और इनके ऊपर से 3 भाई शहीद भी हो गए, तो उनकी वजह से सियाह परचम आवेज़ा किए गए। फिर जब बीबी यहाँ पर आई, बस बीबी को अपने भाई की ज़ियारत नसीब नहीं हुई, ठीक है। शहज़ादी को इमाम रज़ा की ज़ियारत नसीब नहीं हुई। इसकी अकली दलील ये है कि शहज़ादी की शहादत पर इमाम रज़ा ने अपने हाथ से उनका ज़ियारतनामा लिखा है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले सिर्फ मोहम्मद। शहादतनामा परवरदिगार आलम के बाद एक जो है मासूम ही को हक है कि वो किसी का शहादतनामा लिख सकता है। ये जितनी ज़ियारत हम पढ़ते हैं इमाम हुसैन की, शहज़ादा अली अकबर, अली असगर, ये आइम्मा तारीन ने हमें दी है, ठीक है। उनकी ज़िंदगी में उन्होंने लिखी है शहादतें। इसी तरह ये अकली दलील है, अगर शहज़ादी की शहादत से पहले इमाम की शहादत हो जाती तो ज़ियारतनामा फिर कौन लिखता? बीबी लिखती ना फिर। इसकी अकली दलील फिर मैं कह रहा हूँ, याद रखिएगा, शहज़ादी की शहादत इमाम से पहले हुई है, तभी इमाम रज़ा ने शहादतनामा लिखा है। अंदर जाएंगे, किताब उठाएंगे, शहादतनामा वो इमाम रज़ा का है। उसमें वो कह रहे हैं गम कि मुझे इतना गम है कि मेरी बहन इस दुनिया से चली गई, ठीक है, इमाम फरमा रहे हैं। तो गोया इसकी अकली दलील ये है कि इमाम इस दुनिया में मौजूद थे ज़ाहिरी तौर पर भी, और शहज़ादी उनकी ज़ियारत से महरूम रही और इस दुनिया से कूच कर गई, ठीक है। ज़ख्मों की ताब कह लें या अपने भाइयों को याद करते हो या इमाम की नुसरत करें कि इमाम की मुझ तक ज़ियारत नहीं हो सकी, ठीक है। सलावत पढ़ें मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं आपको वज़ू खाना भी दिखाऊंगा, जिसने बीबी को जो है हदिया किया था उसने, ठीक है। शहज़ादी मासूमा कौम, ये बहुत बड़ी बात है आपकी इस वक्त नसीब यावर है कि शहज़ादी के असली हुजरे आप देख रहे हैं अपनी आंखों से। इसमें शहज़ादी ने अपने आखिरी दिन गुजारे हैं, ठीक है। मेरा अक़ीदे के अंदर यह है कि जेंट्स ना जाएँ, बाकी मर्ज़ी आपकी, ख़वातीन के लिए है, बेसिकली आपकी मर्ज़ी है जाए ना जाए। हमारे यहाँ उलमा ये कहते हैं कि बेसिकली ये हरम है, मासूमा कुम है, इनका घर है, उसमें अगर जेंट्स मर्ज़ी आपकी, आप जाना चाहें तो हाँ आप यहाँ करें, कोई घर पे ज़ियारत करें। वापस ख़वातीन के लिए बेसिकली हुजरा है, उसमें आके नमाज़ पढ़ेंगे, 2 रकात नमाज़, तहिय्यत बैत नूर, बीबी फ़ातिमा मासूमा क़ुरबतन इलल्लाह, अपनी तरफ से, अपने माँ बाप, बहन भाई, अज़ीज़ अक़रबा की तरफ से, तमाम मोमिनीन मोमिनात की तरफ से, बिलखुसूस वक्त के इमाम की नियाबत में क़ुरबतन इलल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले, ठीक है।
گیس آپ یہ دیکھ سکتے ہیں مسجد جمکران کا صحن، اور یہ مسجد جمکران، میں نے آپ کو مسجد جمکران دکھائی، اور اس کے علاوہ جن جن جگہوں پہ میں گیا ہوں میں نے آپ کو سب دکھائی ہیں۔ اس بلاگ کو میں لگاتا ہوں یہیں پہ اینڈ، لائک کریے گا، سبسکرائب کریے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔